हमारे गांव में मिडिल स्कूल था उस वक्त। वहाँ से मिडिल स्कूल से पास करके लोग रेवाड़ी में हीर हाई स्कूल में तालीम हासिल के लिए मैट्रिक किया करते थे। इनमें मेरे साथ जो पढ़ने वाले थे उनमें जो थे वो था कृपा, एक नाई उनके बच्चे थे, रामपत के बच्चे थे और गणपत सुनार के बच्चे थे। और इसी तरह बहुत सारे और लोग भी वहाँ पर थे गांव के। ये नाम काबिल जिक्र हैं वहाँ तुर्कियाबाद के। मेरे वालिद जो है सैयद अहमद शफी, उनके बड़े भाई सैयद मदर अहमद जो कि इमाम मस्जिद रहे और गांव में सबसे बड़ी उम्र के थे। और हमारे बुजुर्गों के मज़ारात और मकबरे वहाँ पर मौजूद हैं। और सैयद हामिद शहीद का मकबरा वहाँ मौजूद है, सल्लल्लाहु वाले का मकबरा मौजूद है, बड़े मकबरे मौजूद हैं, कब्रिस्तान अलग मौजूद हैं। मेरा तो जाना नहीं हुआ, लेकिन मैं ये जो अगर मैं गांव में जाऊं तो मैं एक एक गली एक एक कूचे कूचे में पैदल जा सकता हूं। ये मेरी याददाश्त अब तक है। रेवाड़ी से तकरीबन 10 किलोमीटर दूर सन 1280 में बसा गांव तुर्कियावास। तुर्कियावास से गए हुए परिवार के शबीर अहमद साहब जो कि टोरंटो में बैठे हैं, वो हमारे वीडियो देखा करते हैं। तकरीबन 3 साल पहले से वो हमसे कह रहे हैं कि प्लीज़ आप तुर्कियावास में जाएं, लेकिन तुर्कियावास का मुझे कोई मकामी बंदा नहीं मिला। तो वक्त बीतता गया और आखिरकार उन्होंने खुद मुझे अब जाके कुछ फ़ोटोग्राफ्स भेजे कि किशोर भाई, हमने फ़ोटोग्राफ्स तो मंगा लिए हैं, अब आप कभी जाके वीडियो ही बना दें। लेकिन तुर्कियावास में मेरा जाना कभी नहीं हुआ और इन बिटवीन उनके कॉल्स पे कॉल आते रहे। और आखिरकार मैंने उन्हें कहा कि अगर आपके यहाँ पे कोई बुज़ुर्ग हैं तो उनसे एक छोटा सा वीडियो बनवा लें, ताकि मैं यहाँ के मकामी बंदों को भेज कर कह सकूँ कि ये जो कह रहे हैं और ये क्या कह रहे हैं। इनका कहना ये है कि मैं यहाँ से 9-10 साल का था जब गया था और हमारे बुज़ुर्गों की मज़ारें, कब्रिस्तान और मस्जिदें, सब कुछ उस गांव में आज भी है। और उनका तो ये कहना है कि जो हमारी हवेली हुआ करती थी वो इतनी बड़ी हुआ करती थी कि उसके अंदर एक बहुत बड़ी सुरंग थी और उस सुरंग से निकल के, मतलब एक शॉर्टकट उन्होंने बनाया हुआ था कि फिर वो मस्जिद की तरफ नमाज़ पढ़ने जाते थे। वो सीधा बाय रोड या बाय गली नहीं जाते थे, अंडरग्राउंड लेवल से वो मस्जिद की तरफ जाते थे। तो इन्होंने कुछ चीज़ें ऐसी भेजी और इन्होंने एक नाकाबिले फरामोश एक वाक़या भी अपने सीने के अंदर पिछले 75 सालों से दफन किया हुआ था, वो वाक़या इन्होंने सुनाया, जिसे सुनकर वाकई दिल रो उठता है। अब इस बुज़ुर्ग ने जो कि इन्हीं के परिवार के हैं, इन्होंने जो बातें सुनाई हैं वो आप भी सुनिए। और रेवाड़ी और तुर्कियावास से जुड़े हुए अगर कुछ लोग ये वीडियो देखते हैं तो प्लीज़ ये चीज़ों को रिकनेक्ट करें। और लॉकडाउन के बाद हम ज़रूर आएंगे। तो ये शबीर अहमद साहब का भेजा हुआ वो नायाब वीडियो है उनके परिवार का, या तुर्कियावास की हिस्ट्री के लिए कहीं ना कहीं हरियाणा की हिस्ट्री को भी ये जोड़ता है। तुर्कियाबाद जहाँ तक मेरी याददाश्त है और मैंने अपने बुजुर्गों से सुना है वो ये है कि ये गांव जो है ये सल्तनत उस्मानिया के ज़माने से 1280 ईस्वी के ज़माने से आबाद है। और ये गांव एक कारिंदे की कारकर्दगी से खुश होकर, जिसका नाम मैदरी था, उसको जागीर में दिया गया था। इसमें बहुत पुरानी हवेलियाँ हैं, किला है, इनमें पुरानी मस्जिदें हैं और मस्जिदों में सन तामीर भी पड़ा हुआ है 1260 गालिबन, जहाँ तक मेरे बुजुर्गों ने बताया है। और मैं इतना बड़ा था भी, मैं उस वक्त कोई 8-9 साल का मेरी उम्र थी जब मैं गांव से आया वहाँ से। तो ये बहुत एक कदीम पुराना गांव है
اور میرے جاننے والے بھی اگر کوئی زندہ ہوں گے وہاں تو وہ بھی مجھے پہچان دیں، اور میں ان کے نام بھی آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ تعالی، جہاں تک میری یادداشت کام کرے گی۔ ان میں یہ ہے کہ وہاں کے مشہور اشخاص کے نام بھی آپ کو بتاؤں گا، اور ہندوؤں کے بچوں کے اور میرے ساتھ پڑھنے والے بچوں کے نام بھی میں انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا۔ ان میں میرے ساتھ جو پڑھنے والے تھے ان میں جو تھے وہ تھا کرپا، ایک نائی ان کے بچے تھے، رام پت کے بچے تھے، اور گنپت سنار کے بچے تھے، اور اسی طرح بہت سارے اور لوگ بھی وہاں پر تھے گاؤں کے، جو مجھے بھی میرے والد تھے، بڑے تعلقات تھے، بڑے جاننے والے تھے، میرے بھی بہت جاننے والے تھے۔ گنپت اور مکھن بنیا تھا وہاں ایک، اس کے بچے بھی میرے ساتھ پڑھتے تھے، اگر ان کے بچے حیات ہوں اللہ کرے تو وہ بالکل بتائیں گے۔ اس لیے رام پل جو تھا وہ والی بال کا بڑا مشہور پلیئر تھا، اس کا بچہ بھی میرے ساتھ پڑھتا تھا۔ ہمارے گاؤں میں مڈل اسکول تھا اس وقت، وہاں سے مڈل اسکول سے پاس کر کے لوگ ریواڑی میں ہیر ہائی اسکول میں تعلیم حاصل کے لیے میٹرک کیا کرتے تھے۔ اور جہاں تک میرے گاؤں کے بزرگوں کا، بڑے لوگوں، مشہور لوگوں کا تعلق ہے، ان میں سب سے مشہور آدمی جو تھے وہ سید مختار حسین تھے، نمبردار گاؤں کے، جو کہ وہ بڑی حویلی پرانی قدیم ہے اس کے باہر رہتے تھے، اور جو حویلی میں رہتے تھے ان میں تایا نقی صاحب تھے، تایا اسحاق صاحب تھے، اور شائق حسین تھے، قائم حسین تھے، مدد علی تھے۔ یہ نام قابل ذکر ہیں وہاں ترک آباد کے۔ میرے والد جو ہے سید احمد شفیع، ان کے بڑے بھائی سید مظہر احمد، جو کہ امام مسجد رہے اور گاؤں میں سب سے بڑی عمر کے تھے، ببر احمد، ان سے چھوٹے سید علی نبی، میرے والد سید احمد شفیع چھوٹے تھے۔ اس کے علاوہ میرے خاندان کے بے شمار افراد وہاں آباد تھے، جن میں سید ذوالفقار حسین تھے، جن میں سید شمشاد علی تھے، اور فرخند علی تھے۔ یہ سب ہمارے خاندان کے لوگ آباد تھے وہاں پر۔ تو یہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ لوگ آباد تھے زیادہ، اگر ان کو میرے گاؤں والوں کو یاد ہو۔ میں ہمارے مورث اعلیٰ تھے وہ سید تاج الدین اور سید راجد، یہ ہمارے مورث اعلیٰ تھے گاؤں کے، اور گاؤں کے کیا یہ ہمارے سادات کے مورث اعلیٰ تھے، ہمارے خاندان کے مورث اعلیٰ تھے، اور ہمارے بزرگوں کے مزارات اور مقبرے وہاں پر موجود ہیں۔ وہ سید حامد شہید کا مقبرہ وہاں موجود ہے، صدر بالے کا مقبرہ موجود ہے، بڑے مقبرے موجود ہیں، قبرستان علیحدہ موجود ہیں سارے۔ اور ان کا تعلق، میرے جو دادا تھے سید عبدالعلی، ان کے 4 بیٹے تھے، 4 بیٹے تھے، سید مظہر احمد، سید ببر احمد، سید علی نبی، سید احمد شفیع۔ ان چاروں کی اولادیں جو تھی وہ سب وہیں آباد تھیں، اور یہ لوگ زیادہ تر جو تھے یہ سرکاری ملازمین میں تھے، سرکاری ملازم تھے۔ اور جہاں تک تعلق ہے قبرستان اور مقبروں کا، وہ بھی اسی زمانے قدیم ہے مورث اعلیٰ کے ہمارے۔ یہ بھی گاؤں آباد تھا جب سے مقبرے، اور یہ جو ہے وہ وہاں آپ دیکھیں گے کہ وہیں پر موجود ہیں۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ہمارے جو دادا تھے مرحوم سید عبدالعلی، ان کی اولاد بھی پوری اسی گاؤں میں موجود تھی، اور آخر پاکستان بننے تک وہیں پر مقیم رہی۔ تو یہ، اور اس کے علاوہ بھی پورا خاندان ہمارا اسی گاؤں میں موجود رہا۔ اہل تشیع بھی تھے اور سنت جماعت بھی تھے، سبھی لوگ وہاں پر آباد تھے۔ تمام قومیں ہمارے گاؤں کی تمام قومیں ہمارے گاؤں میں آباد تھی، کوئی ایسی قوم نہیں تھی کہ جو ترک آباد میں آباد نہ ہو، ان میں ہر قوم آباد تھی۔ کوئی قوم آپ یہ سمجھ لیجئے کہ نائی، دھوبی، تیلی، چمار، کھٹی، اہیر، جاٹ، یہ ہر قوم آباد تھی،
हमारे गांव में इतना कदीम गांव था और सैयदों के गांव के नाम से मशहूर था ये गांव, सादात के नाम से। अच्छा, आप हमें अपने गांव के जो अजीज़ व अकारिब थे, जो ताया थे, उनके जो है औलादें थी, उनके मुतालिक कुछ मालूमात फराहम करें। मैं उनके मुताबिक मालूमात ये है कि मेरे जो बड़े ताया सैयद मजहर अहमद थे, उनके औलाद नरीना नहीं थी कोई। उसके बाद सैयद बबर अहमद, उनके औलाद थी। उनके सैयद रफ़ीक अहमद, सैयद खलीक अहमद, सैयद अकील अहमद, सैयद खलील अहमद, सैयद शफीक अहमद, ये उनके बेटे थे। उनके बाद थे सैयद आले नबी, उनके एक बच्चा था सैयद अहमद नबी। उसके बाद सैयद अहमद शफी, उनके एक तीन बेटे थे, जिनमें बचपन में एक बेटे का इंतकाल हो गया था अख्तर हुसैन का। बाकी 2 बेटे थे सैयद मोहम्मद ज़की और एक मैं खुद सैयद मोहम्मद रफ़ी, ये थे। इसके अलावा मेरे ताया वहाँ आबाद थे सैयद जुल्फ़कार हुसैन और सैयद फरखुंद अली, सैयद शमशाद अली। सैयद जुल्फ़कार हुसैन के बेटे थे सैयद साबिर हुसैन, तस्लीम हुसैन, जाहिद हुसैन और जाकिर हुसैन, शाकिर हुसैन, ज़हीर हुसैन, नज़ीर हुसैन। तो ये उनके बेटे आबाद थे वहाँ। शमशाद अली साहब के मोहम्मद उमर और इरशाद अली थे। फरखुंद अली साहब के मुर्तज़ा हुसैन और मुबारक हुसैन थे। ये उनकी औलादें थी। इसके अलावा भी दीगर अजीज़ वहाँ पर हमारे मौजूद थे बेशुमार। ये महमूद अली साहब थे, मामू महमूद अली, उनको भी जान, वो पटवारी थे गांव में। इसके अलावा हमारे भाई थे अजीज़ों में सैयद सगीर अहमद, वो भी वहाँ पर, उनकी भी दुकान थी, वो भी रहते थे, वो भी पूरे गांव को जानते थे। तो ये लोग जो थे वहाँ पूरे ख़ानदान के हमारे आबाद थे। और जहाँ तक ताल्लुक़ है वहाँ के मशहूर शख्सियात का, ये मैं पहले ही अर्ज़ कर चुका हूँ आपसे कि मशहूर शख्सियात में कौन कौन थे वहाँ पर। आप हमें गांव के हवेली के मुताल्लिक़, वहाँ की मसाजिद के मुताल्लिक़ और वहाँ के जो शख्सियात वहाँ मुकीम थी, उनके मुताल्लिक़ जो है कुछ मालूमात फराहम कीजिए। देखिए, मैंने पहले शुरू में किया कि ये बड़ी कदीम हवेली। इस हवेली के अंदर जो रहते थे वो थे सैयद मोहम्मद नकी साहब, इसाक साहब और मदर अली साहब, कायम हुसैन, शायख हुसैन, अली हैदर और एक नाम जो है बड़ा मशहूर था जामिन हसन। ये जो हवेली के अंदर रहते थे और ये बड़े मशहूर थे। इसके अलावा जो नंबरदार थे सैयद मुख्तार हुसैन, ये हवेली के बाहर रहते थे। ये हवेली के बाहर इनका बहुत अच्छा मकान था, लेकिन हवेली के अंदर इनका कोई रिहाइश नहीं थी हवेली का। इसके अलावा एक बड़ी मस्जिद हवेली के बिल्कुल बराबर में 3 गुंबद थी जिनकी बड़ी पुरानी, उसी ज़माने की तामीर शुदा। उनमें हवेली में से सुरंग जो है वो मस्जिद में जा रही थी, जो मस्जिद में अंदर के लोग जो है मस्जिद में नमाज पढ़ने जाया करते थे, उसमें वो सुरंग पुराने ज़माने की है। ये इसमें सने तारीख तामीर पड़ा हुआ होगा मस्जिद पे। ये 1260 हिजरी 7 ईस्वी, ये इसके ऊपर आपको कंधा होगा अगर वो तख्ती सलामत होगी। लेकिन मैंने तारीख आपको बताई है कि ये सल्तनत उस्मानिया के ज़माने से कायम है गाँव, तकरीबन के सैकड़ों साल पुराना गांव है। इसके अलावा भी एक छोटी मस्जिद थी जो सैयद अहमद शफी के मकान के बिल्कुल अकब में थी, और उस मस्जिद का पूरा इंतज़ाम जो था मेरे ताया सैयद मजहर अहमद साहब जो थे, जो गांव के सबसे बड़े कहलाते थे, बड़े ही थे, उम्र में बड़े थे, वैसे पूरा गांव उनको कहता भी बड़ा था, और मस्जिद के पेश इमाम भी वो थे। तो वो एक मस्जिद जो थी वो बिल्कुल अकब में थी, जो बाद में पता नहीं वो मस्जिद कायम होगी, उसके आसार भी होंगे, कुआं भी था, तमाम चीज़ें बदस्तूर वहाँ कायम होनी चाहिए। मैं तो समझता हूँ होंगी इंशाल्लाह।
میرا تو جانا نہیں ہوا. لیکن میں یہ جو اگر میں گاؤں میں جاؤں تو میں ایک ایک گلی ایک ایک کوچے کوچے میں پیدل جا سکتا ہوں. یہ میری یادداشت اب تک ہے. گلی کوچوں تک میں جا سکتا ہوں, حویلی کے اندر جا سکتا ہوں, مسجد میں جا. اچھا, اس کے علاوہ کوئی آپ ہمیں کوئی ایسا ناقابل فراموش آپ کا گاؤں کا کوئی واقعہ ہو تو اس کے متعلق بھی بتائیے. بھائی ناقابل فراموش واقعہ صرف ایک گزرا ہے میری زندگی کا, میں جس کو تمام زندگی فراموش نہیں کر سکتا, اور وہ یہ کہ میرا بھائی چھوٹا اختر حسین, وہ کتے سے ڈر کر اس کا انتقال ہوا. کتا بھونکتا ہوا اس کی طرف بڑھ رہا تھا. اس کی عمر تقریباً 4 سال سے کم تھی. وہ دیوار سے لگا کھڑا ہوا تھا, کتا اس کی طرف بھونک رہا تھا. وہ اس قدر دہشت زدہ ہوا کہ اس کا دل پھٹ گیا دہشت کی وجہ سے, اور وہ آن دا اسپاٹ جو ہے اس کا انتقال ہو گیا. یہ واقعہ جو ہے وہ میری چشمگیر ہے اور میں اس کو بھول نہیں سکتا ساری زندگی. اچھا, آپ ہمیں آس پاس کے جو ترکی آواز کے جو گاؤں تھے ان کے متعلق کچھ معلومات فراہم کیجیے. جہاں تک میری یادداشت ہے, جن گاؤں کو کچھ گاؤں کو میں نے دیکھا بھی ہے, اور کچھ گاؤں مجھے نام بھی یاد ہے. کوئی راستے میں ریواڑی جاتے ہوئے پڑتے تھے, جیسے بلانا ہے, روز پور ہے, اس کے علاوہ بٹسانہ ہے, اس کے علاوہ رام گڑھ ہے. تو یہ گاؤں تتار پور ہے, میر پور ہے, یہ سب ہندوؤں کے گاؤں تھے, بالکل نزدیک تھے سارے. حبیل تھا, پھلائی تھا, یہ گاؤں سارے ہندوؤں کے تھے. مسلمانوں کے گاؤں میں سیدوں کے گاؤں تھا نزدیک شاہپور. اس کے علاوہ ایک سیدوں کا گاؤں تھا حسین پور. شاہپور جو ہے وہ ہم سے بہت نزدیک تھا, 3-4 کلومیٹر تھا. تتار پور درمیان میں پڑتا تھا, لیکن حسین پور تھوڑا فاصلے پر تھا. حسین پور میں جو ہے وہ ریواڑی سے جاتے تھے, آشرم سے گزر کے حسین پور میں جاتے تھے. حسین پور کی مشہور شخصیات کو میں آپ کو بتا دیتا ہوں. میجر مزمل حسین صاحب بڑے مشہور شخصیت تھی, اور وہاں پر یہ میاں چنو وہ بڑی مشہور شخصیت تھی. ابرار حسین, کرار حسین بڑے مشہور تھے. اس کے علاوہ نذیر احمد, ان کے بیٹے تھے ضمیر احمد, ان کے بیٹے سید شبیر احمد. یہ حسین پور کی مشہور شخصیات میں. شبیر احمد ماشاء اللہ آپ کینیڈا میں ہیں, حیات ہیں. ضمیر احمد صاحب کا بھی انتقال ہوا ہے. یہ مشہور شخصیات تھیں اس علاقے کی. ابرار احمد کرار, ابرار حسین, کرار حسین, یہ بھی بڑے مشہور تھے وہاں, بڑے مشہور سیدوں میں. یہ بھی سیدوں کا گاؤں تھا. شاہپور جو ہے وہ بھی سیدوں کا گاؤں تھا. وہاں پر سب سے مشہور شخصیت تھی حضور احمد کپتان. حضور احمد گاؤں میں داخل ہوتے ان کا بڑا بنگلہ تھا. اس کے علمدار حسین تھے وہاں پر, ان کی بڑی شہرت تھی علمدار حسین صاحب کی. شبیر حسین تھے, حبیب حسین تھے. تو یہ لوگ تھے وہاں کے مشہور شخصیات میں سے, سیدوں کے گاؤں کے بڑے مشہور لوگ تھے. یہ ان کو جو ہے سارے ارد گرد کے جتنے بھی گاؤں تھے وہ تقریباً سب جانتے تھے. ایک دوسرے سے بڑے اچھے تعلقات و مراسم تھے. اگر کوئی آدمی ایک بھی میری عمر کا حیات ہوگا تو وہ یقیناً وہ میں نے جتنے نام لیے ہیں ان میں سے آدھے افراد کو ضرور جانتا ہوں. بالکل. آخر میں میرے بھانجے شبیر احمد کے دوست جناب کیشو صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے اس قدر کاوش کے ساتھ ہم سے یہ معلومات حاصل کرنے کی کوشش کی, اور جس قدر ہماری یادداشت تھی اور بزرگوں سنا تھا, ہم نے پوری کوشش کی ہے دیانتداری سے یہ آپ تک پہنچائیں. اور جب آپ یہ معلومات حاصل کر کے گاؤں میں جائیں گے تو آپ کو انشاءاللہ تعالی یہ بہت زیادہ آپ کو مددگار ثابت ہوں گے میری معلومات, اور آپ ان مقامات کو دیکھ کر خود سمجھ جائیں گے کہ میں کس حد تک. اور بزرگوار نے
جس طرح سے ابھی ابھی اپنی بات ختم کی ہے اور میرا شکریہ کیا ہے، لیکن میرا شکریہ تب بنتا ہے جب میں ان کے لیے کچھ کر پاؤں. اور میں چاہوں گا کہ ترک آواز یا اس کے آس پاس کا کوئی گاؤں اس ویڈیو کو دیکھتا ہے تو وہ ہمیں بتائے کہ وہ چیزیں جوں کی تیوں ہیں، تو ہم آئیں اور ان بزرگوں کو وہ چیزیں دکھائیں. شکریہ.